जवाद, और कितनी देर है? अगर तुमने ऐसे ही देर करनी है तो मुझे बता दो, कल से कोई और बंदोबस्त कर लूंगी। किचन के दरवाजे पर खड़े होकर जवाद को आवाज देते हुए मैंने गुस्से से कहा। उसका जवाब सुने बगैर मैं दोबारा किचन में चली गई। मैं बर्तनों को तरतीब से रख रही थी जब जवाद जल्दी से किचन में आ गया। आपी, आप हर वक्त क्यों गुस्से में रहती हैं? मैं भी जानता हूँ कि इस वक्त हमने रोज ये काम करना होता है, लेकिन आप बहुत बेचैन और बेकरार रहती हैं, साथ साथ मुझे भी परेशान करती हैं। जवाद ने मेरे करीब खड़े होकर इंतहाई धीमे लहजे से कहा, तुम बहुत देर कर देते हो। मैं चाहती हूँ कि कॉलेज की छुट्टी होने से पहले अपनी छोटी सी दुकान खोल लिया करूँ, और तुम हो कि इधर उधर वक्त जाया कर देते हो। अब बस बातें करना छोड़ो और ये सामान सारा बाहर रिक्शे में डाल दो। और चावल के बड़े बड़े बर्तनों की तरफ इशारा करते हुए मैंने कहा, अच्छा बाबा, रिक्शे वाला आ गया है, मैं अभी रखता हूँ। जवाद ने सर हिलाते हुए कहा और सामान उठाकर रिक्शे में रखने लगा। अम्मी और अब्बा को अल्लाह हाफिज कहते हुए मैंने हिजाब पहना और घर से बाहर निकल आई। जवाद के साथ मोटरसाइकिल पर बैठते हुए मैंने कहा, अब तुम्हें जल्दी करनी है, ऐसा न हो कि मुझे देर हो जाए। मेरी बात सुनकर जवाद हंसने लगा और हंसते हुए कहा, आप बहुत बेचैन रूह हैं, जिसको किसी पल चैन नहीं आता। हर रोज आपको दुकान वक्त पर पहुंचा देता हूँ, लेकिन आप फिर भी शोर करती रहती हैं। उसकी बात सुनकर मुझे भी हंसी आ गई। जब हम दुकान पर पहुंचे तो रिक्शे वाला हमसे पहले ही पहुंच गया था। ये रिक्शे का ड्राइवर भी कोई गैर नहीं था, बल्कि मेरा तायाजाद भाई था। मैंने जल्दी से दुकान की चाबियां निकालकर जवाद को पकड़ाई और इधर उधर देख रही थी। दिल ही दिल में शुक्र अदा किया कि अब तक मुझे कॉलेज का कोई भी स्टूडेंट दिखाई नहीं दिया था। इसका मतलब था कि अभी छुट्टी नहीं हुई थी। दुकान का शटर खोलकर जवाद ने सामान रखा और चला गया। मैंने जल्दी से दुकान की सफाई की और सारा सामान तरतीब से रखा। मैं अपने काम में मसरूफ थी जब एक लड़का दरवाजे पर आकर खड़ा हो गया। उसने कॉलेज यूनिफॉर्म नहीं पहना था, जिसका मतलब था कि वो कॉलेज स्टूडेंट नहीं है। मैं अपने काम में मसरूफ रही। मेरा ख्याल था कि शायद वो किसी के इंतज़ार में यहाँ खड़ा है। कुछ देर गुजर गई, लेकिन वो अब भी दुकान के सामने ही खड़ा था। कभी कभी दुकान पर भी नज़र डाल देता। दुकान के अंदर आकर उसने इंतहाई नरम लहजे से पूछा, दाल चावल की प्लेट की क्या कीमत है? सर उठाकर मैंने उसकी तरफ देखा और कीमत बताकर दोबारा काम में मसरूफ हो गई। वो कुछ लम्हे खड़ा रहा, फिर दुकान से बाहर चला गया। मुझे बहुत हैरत हुई थी। वो कुछ खाए पिए बगैर चला गया। अभी तक कॉलेज में छुट्टी नहीं हुई थी। मैं पानी का कूलर भरकर रख रही थी जब एक बार फिर वो दुकान में दाखिल हुआ और कुछ सोचते हुए बोला, क्या आधी प्लेट चावल की मिल सकती है? इस बात पर चौंक कर मैंने उसकी तरफ देखा। वो लिबास से तो किसी अच्छे घर का दिखाई दे रहा था, लेकिन शायद उसके पास पैसे नहीं थे। मुझे अंदाज़ा हो गया था कि वो कोई मुसाफिर है और भूखा है। मैंने उसकी तरफ मुस्कुराकर देखते हुए कहा, आपको कितनी प्लेटें लेनी हैं? आप मुझे बता दें, मैं दे दूंगी। ऐसी कोई बात नहीं है, अगर आपके पास पैसे नहीं है तो तब भी फिक्र की ज़रूरत नहीं है। आप बैठे और आराम से खाना खा लें। उसकी तरफ देखकर मैंने मुस्कुराकर कहा। वो हैरत भरी नज़रों से मेरी तरफ देखने लगा, जैसे उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उसे कोई मुफ्त में भी खाना खिला सकता है। उसके इस तरह देखने पर मुझे हंसी आ गई। आराम से बैठ जाओ, परेशान मत हो, ऐसा कभी कभी हो जाता है। सामने पड़े हुए टेबल के साथ रखी हुई कुर्सी पर वो बैठ गया। मैंने उसके सामने एक प्लेट चावल और उस पर दाल डालकर रख दी। वो तेज़ी से खाने लगा। उसे खाते हुए देखकर मुझे ये समझने में देर नहीं लगी कि वह बहुत भूखा था। उसने सारा खाना ख़त्म कर दिया और मेरी तरफ देखते हुए एहसान मंदाना लहजे में कहा, आपका बहुत शुक्रिया। मुझे इस बात की बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि कोई मुझे खाना भी खिला सकता है और मुझसे पैसे भी नहीं लेगा। उसकी बात सुनकर मैंने संजीदगी से कहा, मैं भला किसी को क्या खिला सकती हूँ? इस चावल के एक एक दाने पर तुम्हारा नाम लिखा था, तो फिर कोई और कैसे खा सकता है? मैंने उसके सामने से प्लेट उठाई और कुछ चावल और डाल दिए, साथ ही दाल भी उसके सामने रखते हुए कहा, मुझे लगता है तुम्हारा पेट अब तक नहीं भरा। आराम से बैठकर बिस्मिल्लाह पढ़कर खाओ। मुझे ऐसे लग रहा है कि तुम बहुत दिन से भूखे हो। वो इकरार में सर हिलाने लगा और इंतहाई धीमे लहजे से बोला, आप बिल्कुल ठीक समझ रही हैं। मैं कुछ ऐसी परेशानी में मुब्तला हो गया था कि खाने पीने का होश ही नहीं रहा।
अब वो दोबारा आहिस्ता आहिस्ता चावल खा रहा था। आहिस्ता आहिस्ता कॉलेज की लड़कियां भी आना शुरू हो गई थी। मेरी दुकान पर ज़्यादातर कॉलेज की तालिबात ही आती थी। देखते ही देखते दुकान पर लड़कियों का रश लग गया और मैं बहुत मसरूफ़ हो गई। उस वक्त मुझे बिल्कुल भी होश नहीं था कि क्योंकि मेरा ध्यान सिर्फ और सिर्फ दुकान पर आने वाले ग्राहकों की तरफ ही होता। मैं चाहती थी कि कोई भी लड़की नाराज़ होकर वापस ना जाए, इसीलिए बहुत तेज़ी से काम करती। हर महीने सोचती थी कि हालात कुछ बेहतर हुए तो अपने साथ किसी को मदद के लिए भी रख लूँगी, लेकिन ऐसा मैं सिर्फ सोच सकती थी क्योंकि हालात तो बेहतरी की तरफ जा ही नहीं रहे थे। वो अजनबी आदमी तो मुझे दोबारा दिखाई नहीं दिया क्योंकि मेरी तवज्जो भी उसकी तरफ से हट गई थी। आहिस्ता आहिस्ता लड़कियों की तादाद कम हो रही थी। जब रश कम हुआ तो मैंने दुकान की सफाई शुरू कर दी। जवाद शाम को एक एकेडमी में तो ट्यूशन पढ़ाता था, इसीलिए मुझे बहुत जल्दी होती ताकि मेरी वजह से जवाद लेट ना हो जाए। मैं तेज़ी से बर्तन धो रही थी और फिर दुकान की सफाई करने के बाद मैंने तमाम बर्तन समेट दिए। जवाद भी आ गया, कुछ परेशान दिखाई दे रहा था। पूछने की कोशिश भी की कि वो क्यों परेशान है, लेकिन उसने कुछ भी नहीं बताया। बस यही कहता रहा कि जल्दी करें, देर हो रही है। वो बर्तन जिनकी मुझे घर पर ज़रूरत पड़ती थी वो मैंने उठा लिए। उसके साथ बाइक पर बैठकर घर आ गई। जवाद मुझे दरवाजे पर ही उतार कर चला गया क्योंकि वो एकेडमी से लेट हो रहा था। अम्मी और अब्बा ने मुझे देखकर शुक्र अदा किया। मैं जब तक घर वापस नहीं लौटती थी वो दोनों बहुत परेशान रहते। मुझे देखते ही शाजिया जल्दी से मेरे करीब आ गई, मेरे हाथ से बर्तन लिए और किचन में रखने के लिए चल दी। मैं अम्मी और अब्बा के पास आकर बैठ गई। अब्बा ने मेरी तरफ देखते हुए दुखी लहजे से कहा, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं इस घर पर यूं ही पड़ा रहूँगा और मेरी बेटी नौकरी करेगी, कमाई करेगी। अब्बा के लहजे में दुख और मायूसी को मैं अच्छी तरह से महसूस कर सकती थी। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, नाशुक्री नहीं करनी चाहिए। अल्लाह ताला का शुक्र करें कि उसने हमें किसी का मोहताज नहीं बनाया। हम अपने काम खुद करते हैं, किसी से मांगना नहीं पड़ता। अम्मी ने इकरार में सर हिलाते हुए कहा, जब तक तुम घर वापस नहीं आ जाती ऐसे ही परेशान रहते हैं, खुद को ही बुरा भला कहते हैं। मुझे ये बताओ कि इंसान अपनी मर्जी से बीमार हो सकता है? अम्मी ने दुखी लहजे से अब्बा की शिकायत लगाते हुए कहा तो मैं हंसने लगी। आज के दिन की जितनी भी कमाई हुई थी वो सब अम्मा के हाथ पर रखते हुए कहने लगी कि मैं चाहती हूँ कि इस बार हमें किराए के लिए कोई मुसीबत ना उठानी पड़े। वक्त पर किराया अदा करें वरना मालिक मकान बहुत बदतमीज़ और घटिया आदमी है। पिछली बार भी जवाद के साथ बहुत बुरी तरह से उलझ पड़ा था। यही वजह थी कि मैंने अपनी पढ़ाई छोड़कर काम शुरू किया ताकि मालिक मकान की बातें न सुननी पड़े। अम्मी ने पैसे हाथ में पकड़ लिए और आंसू भरी आंखों से मुझे देखते हुए कहा, तुमने अपनी पढ़ाई छोड़ दी। मुझे इस बात का दुख है। जानती हूँ कि तुमने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है, इसका अजर भी तुम्हें अल्लाह ही देगा। हमारे बस की बात नहीं है। जब से अब्बा को फालिज का अटैक हुआ था वो मोहताज होकर बिस्तर पर पड़ गए थे। मैंने अम्मी और अब्बा को कभी हंसते हुए नहीं देखा था। कुछ अरसे तक तो अम्मी और अब्बा के बहन भाई हमारी मदद कर देते, लेकिन सारी जिंदगी का ठेका तो कोई भी नहीं ले सकता। पिछले महीने हालात बहुत ख़राब हो गए थे। घर में फाकों की नौबत आ गई। मालिक मकान ने किराए का मुतालबा कर दिया और वो अच्छे से जानता था कि हमने कभी भी किराए की तरफ से लापरवाही नहीं दिखाई। हमेशा वक्त पर किराया देते हैं। इस बार अब्बा की सेहत अच्छी नहीं थी और वो काम भी नहीं कर रहे थे, लेकिन वो तो हमें किसी किस्म का रिलीफ देने के लिए तैयार ही नहीं था। उसका एक ही मुतालबा था कि अगर मकान का किराया नहीं दे सकते तो मकान खाली कर दो। जवाद ने उसे बहुत समझाया, लेकिन वो तो मुसलसल बेइज्जती किए जा रहा था। जब मामला हद से आगे बढ़ा तो ना चाहते हुए भी मुझे भी उस गुफ्तगू में शामिल होना पड़ा। मैंने मालिक मकान से सिर्फ चंद दिन की मोहलत ली थी क्योंकि मैं जानती थी कि वो ज़्यादा दिन की मोहलत नहीं देगा। अजीब घटिया इंसान था, किसी की तकलीफ़ और मजबूरी समझ ही नहीं रहा था। जवाद पढ़ाई में बहुत अच्छा था। मैं नहीं चाहती थी कि वो पढ़ाई छोड़कर कोई काम शुरू कर दे। अम्मी और अब्बा ने जवाद के हवाले से बहुत ख्वाब देखे थे। मैंने उसी वक्त फ़ैसला कर लिया कि अब मैं अपनी पढ़ाई ख़त्म कर दूंगी और घर की जिम्मेदारी उठाने की कोशिश करूंगी, जबकि जवाद ऐसा नहीं चाहता था। मेरे समझाने पर मुश्किल से राज़ी हुआ।
میں نے جواد کے ساتھ مل کر ایک پرائیویٹ کالج کے قریب چھوٹی سی دکان کرائے پر لی اور وہاں پر دال چاول بنا کر بیچنے لگی۔ مکان کا کرایہ ادا کرنے کے لیے میں نے اپنی ایک سہیلی کی ماں سے کچھ پیسے ادھار لیے تھے۔ کرایہ ادا کرنے کے بعد جو پیسے بچ گئے ان سے میں نے دال چاول بنا کر بیچنے کا کام شروع کر دیا۔ اللہ کا شکر تھا کہ وہ کام میں برکت ڈال رہا تھا اور ہماری گزر بسر ہونے لگی۔ میرا کاروبار اچھا جا رہا تھا، لیکن وہ اجنبی شخص جس سے میں مسافر سمجھتے ہوئے فری دال چاول کھلا رہی تھی، اب وہ اکثر میری دکان پر آنے لگا۔ اس کا نام بہت عجیب تھا، مجھے تو اس کا نام پکارنے میں بھی بہت دقت ہوتی، اسی لیے میں نے اس کے اصل نام کی بجائے اس نام سے اسے پکارتی تھی جو میں نے اسے دیا تھا۔ وہ اچھا خاصا صحت مند اور لمبے قد کا آدمی تھا۔ اس کی ایک عادت عجیب تھی، وہ کھانا کھانے کے ساتھ پانی بہت پیتا۔ میں نے اس کا نام واٹر مین رکھ دیا کیونکہ وہ پانی زیادہ پیتا تھا۔ میں نے اسے واٹر مین کا نام دیا تو وہ بہت ہنسا۔ عجیب آدمی تھا۔ میں نے پہلے روز اسے فری میں دال چاول دیے، تب سے لے کر اب تک اس نے کبھی پیسوں کی بات ہی نہیں کی تھی۔ مجھے ایک پلیٹ دال اور چاول سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، اسی لیے میں بھی ہمیشہ اسے مسکرا کر ویلکم کہتی اور مسکراتے ہوئے اسے دال چاول سامنے رکھ دیتی۔ میں اللہ کا جتنا شکر ادا کرتی کم تھا، کیونکہ میرے اس کام میں اللہ پاک برکت دے رہا تھا۔ گھر کی تمام ضروریات بھی پوری ہو رہی تھی، یہاں تک کہ امی اور ابا کی دوائیں بھی کبھی میں نے ختم نہیں ہونے دی۔ آج جمعے کا دن تھا، اس لیے رش بہت کم تھا۔ جمعے کے دن اکثر کھانے پینے کا کافی سامان بچ جاتا۔ میں کوشش کرتی کہ جمعے کے روز دال اور چاول زیادہ مقدار میں نہ بناؤں۔ ابھی کالج کی چھٹی میں کچھ وقت تھا جب 3 لڑکے میری دکان میں داخل ہوئے۔ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے ایک ٹیبل پر بیٹھ گئے۔ میں نے ان سے کھانے کا آرڈر لیا تو وہ بہت عجیب نظروں سے میری طرف دیکھ رہے تھے۔ مجھے دل ہی دل میں ان 3 لڑکوں سے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ جمعے کی وجہ سے آج بہت ساری دکانیں بند تھیں، صرف کھانے پینے کی دکانیں کھلی تھی۔ قریب کوئی دکان بھی ایسی نہیں تھی جہاں پر مجھے کوئی آدمی دکھائی دیتا، اور یہ 3 لڑکے نہ جانے کہاں سے آ گئے تھے۔ ایک لڑکے نے مجھ سے کہا کہ وہ برگر کھانا چاہتا ہے، جس پر میں نے پروفیشنل انداز سے جواب دیا، اس دکان پر صرف دال چاول ملتے ہیں۔ ایک لڑکے نے بلیک کلر کی شلوار قمیض پہنی تھی، وہ صرف مجھے گھور رہا تھا۔ ان کے کہنے پر میں نے ان کے سامنے دال چاول رکھ دیے۔ بلیک کلر کی شلوار قمیض پہنے لڑکے نے میری طرف دیکھ کر پوچھا، یہ دال چاول کون پکاتا ہے؟ اس کا سوال میرے لیے بہت حیران کن تھا، لیکن میں نے دھیمے لہجے سے جواب دیا، میں خود بناتی ہوں۔ مختصر سا جواب دے کر میں اپنی سیٹ پر واپس آ گئی۔ کھانا کھاتے ہوئے وہ تینوں لڑکے باتیں کرتے، ہنستے اور قہقہے لگاتے، ایسے لگ رہا تھا کہ انہیں کوئی اور کام ہی نہیں۔ بلیک سوٹ والا لڑکا بار بار میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظروں کی تپش محسوس کرتے میں نے پلٹ کر ان کی طرف دیکھنا ہی چھوڑ دیا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ انہیں اس بات کا اندازہ ہو کہ میں خوفزدہ ہو رہی ہوں۔ میں دل ہی دل میں دعا کر رہی تھی کہ جواد آ جائے، لیکن میں جانتی تھی کہ وہ اس وقت نہیں آئے گا۔ جمعے کی نماز پڑھنے کے بعد ہی وہ آتا تھا۔ بلیک سوٹ والا لڑکا کھانا چھوڑ کر بالکل میرے قریب آ کھڑا ہوا اور مسکراتے ہوئے کہا، تم کھانا تو اچھا بناتی ہو، اتنا اچھا کھانا تو روزانہ ہی کھانے کو دل کرتا ہے، لیکن اب ہم روز تو یہاں نہیں آ سکتے۔ وہ میری تعریف کر رہا تھا، لیکن اس کی تعریف کرنے کا آواز اور انداز بہت آوارہ تھا۔ میرے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے وہ مسلسل میری تعریف ہی کر رہا تھا۔ دل ہی دل میں خوفزدہ ہو رہی تھی، لیکن چہرے پر خوف کے اثرات ظاہر نہیں ہونے دیے۔ آپ کی تعریف کا شکریہ، لیکن آپ اپنی سیٹ پر بیٹھ کر کھانا کھائیں، لاپرواہ سے لہجے میں نے اس سے کہا، اور خود کو مصروف دکھانے کے لیے برتن ترتیب دینے لگی۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ تم ہر روز میرے لیے کھانا بناؤ، اسی لیے تمہیں اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں۔ اگر تم کہو تو ابھی اسی وقت جا کر تمہارے ماں باپ سے تمہاری شادی کی بات کر لوں، انہیں کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا؟ وہ سر پھرا لڑکا عجیب باتیں کر رہا تھا۔ اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے انتہائی غصے سے کہا، میری دکان پر جو بھی گاہک آتا ہے میں اس کا بہت احترام کرتی ہوں، لیکن اب تم حد سے بڑھ رہے ہو۔ میں نہیں جانتی کہ تمہارا تعلق کس خاندان سے ہے کہ یوں ہی راہ چلتے اپنی بیٹیوں کا ہاتھ کسی کو بھی پکڑا دیتے ہوں گے، لیکن ہمارے خاندان میں ایسا نہیں ہوتا، لہٰذا بہتر ہے کہ کھانا کھاؤ اور یہاں سے چلتے بنو، میرا اور اپنا وقت ضائع مت کرو۔ میرے غصیلے لہجے پر اس کے چہرے کے تاثرات چینج ہو گئے۔ اب وہ بھی انتہائی غصے سے میری طرف دیکھ رہا تھا
اور میں بس دل ہی دل میں دعا کر رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کسی کو میری مدد کے لیے بھیج دے۔ اس نے اپنے ساتھی لڑکوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، دوستو، یہ لڑکی تو میری سوچ سے بھی زیادہ بہادر اور تیز نکلی، یہاں تک کہ میرے سامنے ہی میرے خاندان کو باتیں سنا رہی ہے۔ تم دونوں جانتے ہو نا کہ میں اپنی بے عزتی نہیں بھولتا، بلکہ جو شخص میری بے عزتی کرتا ہے سود سمیت واپس کرتا ہوں۔ اس کی بات پر اس کے دونوں دوست کہکا لگا کر ہنسنے لگے۔ اب تو میں نے انتہائی غصے سے کہا، تم تینوں میری دکان سے باہر نکل جاؤ، دوبارہ کبھی یہاں مت آنا۔ یہ سنتے ہی وہ تینوں میرے سر پر کھڑے ہو گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی غلط حرکت کرتے، واٹر مین دکان کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اسے دیکھ کر مجھے کچھ حوصلہ ہوا، جبکہ ان تینوں لڑکوں نے اسے بالکل نظر انداز کر دیا۔ وہ دکان کے اندر داخل ہوا اور کولر سے پانی پینے لگا۔ میں نے اسے آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ کیا، لیکن اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ پانی پی کر وہ باہر نکل گیا۔ وہ تینوں لڑکے میرے ارد گرد گھومتے ہوئے اونچی آواز سے کہکے لگا رہے تھے۔ میں نے اپنے خوف پر قابو پاتے ہوئے کہا، اگر تم تینوں دکان سے باہر نہیں نکلے تو میں پولیس کو کال کر دوں گی، پھر اس پولیس سے تم خود ہی تینوں نمٹ لینا۔ مجھے یوں ہراساں کرنے پر تمہیں سخت سے سخت سزا دی جائے گی۔ میری اس دھمکی پر ان کے ہنسنے کی آواز میں اور شدت آ گئی۔ اچانک ایک عجیب و غریب واقعہ رونما ہوا۔ یہ ایک ایسا منظر تھا جو آج سے پہلے میں نے زندگی میں نہیں دیکھا تھا۔ دکان کی چھت سے ایک انتہائی موٹا اور کالے رنگ کا سانپ لٹکتا دکھائی دینے لگا، جسے دیکھتے ہی وہ تینوں لڑکے بلکہ میں بھی خوف زدہ ہو گئی۔ سانپ اتنا موٹا لگ رہا تھا کہ اگر وہ اپنا منہ کھولے گا تو باری باری ہم سب کو نگل سکتا ہے۔ خوف کے مارے میں تو تھر تھر کانپنے لگی۔ کچھ ایسا ہی حال ان لڑکوں کا بھی تھا۔ سانپ کو دیکھ کر وہ تینوں دکان سے باہر نکلنے لگے تو ایک زوردار آواز کے ساتھ دکان کا شٹر نیچے گر گیا۔ ان کے بھاگتے قدم رک گئے اور وہ انتہائی خوفزدہ نظروں سے سانپ کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ایک لڑکے نے ہمت جمع کرتے ہوئے مجھ سے کہا، تمہارے پاس کوئی موٹا ڈنڈا یا کوئی ایسا ہتھیار ہے جس کے ساتھ ہم اس سانپ پر حملہ کر دیں؟ میں نے انکار میں سر ہلا دیا۔ میرے پاس تو ایسا کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ اچانک سانپ نے اپنا منہ کھولا اور ایک زوردار پھونک ماری کہ دکان میں بھونچال آ گیا۔ برتن ادھر ادھر گرنے لگے، یہاں تک کہ وہ تینوں لڑکے بھی لڑکھڑاتے ہوئے زمین پر گر گئے۔ کسی کا سر دیوار کے ساتھ تو کسی کا کرسی کے ساتھ لگا، جس سے خون بہنے لگا۔ ایک دم سے دکان کا دروازہ کھل گیا اور وہ تینوں لڑکے بھاگتے ہوئے دکان سے باہر نکل گئے۔ میں نے چھت کی طرف دیکھا تو وہ سانپ غائب ہو چکا تھا۔ خوف کی وجہ سے اب میں بھی دکان کے اندر نہیں رہ سکتی تھی، اسی لیے باہر نکل گئی۔ زمین پر بیٹھی لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ میرے دل کی دھڑکن کی رفتار کچھ کم ہوئی، ورنہ بہت تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ اب میرے حواس بھی کچھ بحال ہوئے۔ میں دکان کے اندر گئی تو سب کچھ ترتیب سے اپنی جگہ پر رکھا تھا۔ دیکھ کر میری حیرت اور بھی بڑھ گئی۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ کچھ دیر پہلے تو دکان میں ایسا طوفان آیا کہ ہر چیز ادھر سے ادھر بکھر گئی۔ اب تو دکان ایسے چمک رہی تھی جیسے کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ میں دونوں ہاتھوں سے سر تھام کر بیٹھ گئی۔ اسی وقت واٹر مین دکان میں داخل ہوا۔ اسے دیکھ کر میں نے انتہائی غصے سے کہا، جب تم دکان میں آئے تھے تمہیں نظر نہیں آ رہا تھا کہ وہ آوارہ بدماش لڑکے مجھے تنگ کر رہے تھے؟ تم نے انہیں کچھ بھی نہیں کہا اور یہاں سے چلے گئے۔ میری بات پر اس نے حیران ہوتے ہوئے کہا، تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا تھا؟ میں اسی وقت ان تینوں لڑکوں کو سیدھا کر کے رکھ دیتا، ہڈی پسلی توڑ دیتا، دوبارہ کبھی کسی لڑکی کو اکیلے دیکھ کر تنگ نہ کرتے۔ اس کی یہ دھمکی سن کر اس مشکل سچویشن میں بھی مجھے ہنسی آ گئی۔ اپنی ہنسی روکتے ہوئے میں نے کہا، تم ان کی ہڈی اور پسلی توڑ ہی دیتے اگر تمہیں میری آنکھوں کے اشارے سمجھ آ جاتے۔ جس پر وہ کچھ شرمندہ ہو گیا اور پھر میرے قریب رکھی دوسری کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، تم بالکل فکر مت کرو، آج کے بعد میں ہر وقت تمہاری دکان پر ہی نظر رکھوں گا، کوئی بھی تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ اس کے سنجیدہ لہجے پر میں نے ہنستے ہوئے سر ہلا دیا۔ مجھے بالکل امید نہیں تھی کہ وہ کبھی مشکل میں میرے کام آئے گا۔ اچانک اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے انتہائی سنجیدگی سے کہا، اگر تمہیں کبھی میری ضرورت پڑے تو آدھی رات کا وقت کیوں نہ ہو، تم نے مجھے آواز دینی ہے، میں اسی وقت تم تک پہنچ جاؤں گا۔ اس کی سنجیدگی اور پھر یہ بات سن کر مجھے ایک بار پھر سے ہنسی آ گئی۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، تم تو ایسے کہہ رہے ہو جیسے کوئی بہت بڑے جادوگر ہو، جس کے کانوں تک میری آواز پہنچے گی تو وہ اڑتا ہوا میری مدد کو آ جائے گا۔ جیسے پرانے زمانے کی فلموں میں ہیروئن مشکل میں ہوتی تھی تو ہیرو اس کی مدد کے لیے آ جاتا۔
میرے ہنسنے پر بھی اس کے چہرے سے سنجیدگی ختم نہیں ہوئی۔ اس نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور ایک سرخ رنگ کی انگوٹھی نکال کر میری طرف بڑھا دی۔ اسے اپنی انگلی میں پہن لو، اسی طرح کی ایک انگوٹھی میری انگلی میں بھی ہے۔ اپنا ہاتھ میرے سامنے لہراتے ہوئے اس نے کہا تو میں نے دیکھا کہ اس طرح کی ایک انگوٹھی اس نے بھی پہنی ہوئی تھی۔ اچھا، تو اس سے کیا ہوگا؟ حیران ہوتے ہوئے میں نے پوچھا۔ اس انگوٹھی کے اندر ایک ایسا پتھر لگا ہے جو مجھے تمہارے بارے میں خبر کر دے گا، وہ سنجیدگی سے بولا۔ میں اس کی بات پر صرف حیران ہو رہی تھی۔ میرے علم میں ہرگز ایسا نہیں تھا کہ کوئی ایسا پتھر بھی دنیا میں موجود ہے۔ حیران ہوتے ہوئے میں نے پوچھا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ پتھر میرے بارے میں کیسے بتائے گا؟ واٹر مین نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم مشکل وقت میں اسی پتھر کو اپنے منہ کے سامنے کر کے میرا نام پکارو گی تو میری انگلی پر پہنا ہوا پتھر گرم ہو جائے گا، جس پر مجھے سمجھ آ جائے گی کہ تم کسی مصیبت میں ہو اور مجھے پکار رہی ہو۔ تب میں جہاں بھی ہوں گا جلد سے جلد تمہارے پاس پہنچنے کی کوشش کروں گا۔ مجھے اس کی کسی بات پر یقین تو نہیں آ رہا تھا، لیکن میں نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے وہ انگوٹھی اس سے لے لی اور اپنی انگلی میں پہن لی۔ انگوٹھی دکھنے میں تو بہت خوبصورت تھی۔ شاید اسے بھی اندازہ ہو رہا تھا کہ مجھے اس کی باتوں پر یقین نہیں آ رہا۔ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے میں نے ان سے کہا کہ میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جو کسی کا احسان بھول جاتے ہیں۔ میں جب بھوکا تھا تو تم نے مجھے کھانا کھلایا، اسی لیے میں تمہارا ہمیشہ احسان مند رہوں گا، اور جب بھی تمہیں کوئی مشکل پڑے گی اسی طرح تمہاری مدد کرتا رہوں گا۔ یہ کہہ کر وہ تیزی سے دکان سے باہر چلا گیا۔ میں اس کے الفاظ پر غور کرتی رہی۔ اس نے تو میری کوئی مدد نہیں کی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے سانپ کی شکل میں ایک فرشتہ بھیجا تھا جس نے ان تینوں لڑکوں کو ڈرا دیا، اور وہ مجھے کوئی نقصان پہنچائے بغیر بھاگ گئے، یہاں تک کہ وہ زخمی بھی ہو گئے۔ مجھے پورا یقین تھا کہ وہ دوبارہ کبھی میری دکان کا رخ نہیں کریں گے۔ معمول کے مطابق میں اپنا کام کرتی رہی۔ آج لڑکیاں دکان پر آئی تو ضرور تھی، لیکن بہت کم تعداد میں۔ جلد ہی میں سب کاموں سے فارغ ہوئی تو جواد بھی آ گیا۔ آج بھی مجھے جواد کچھ پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ میں نے اس سے کچھ نہیں پوچھا کیونکہ وہ مجھے اپنی پریشانی نہیں بتا رہا تھا۔ گھر آنے کے بعد جواد اپنے کمرے میں چلا گیا۔ امی اور ابا نے فکرمندانہ لہجے سے مجھے بتایا کہ جواد بہت دن سے خاموش اور اداس دکھائی دے رہا ہے۔ ہمارے بار بار پوچھنے پر بھی کچھ نہیں بتا رہا، بس یہی جواب دیتا ہے کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تم نے اس سے پوچھا ہے کہ وہ کیوں پریشان ہے؟ میری طرف دیکھتے ہوئے امی نے انتہائی فکرمندانہ لہجے سے کہا۔ میں نے امی کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے کہا کہ آپ دونوں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں بھی اسے چند روز سے پریشان دیکھ رہی ہوں، لیکن میرے پوچھنے پر بھی اس نے کچھ نہیں بتایا۔ میں نے امی اور ابا کو تسلی دی کہ وہ فکر نہ کریں، جواد کا جو بھی مسئلہ ہوگا میں اس سے پوچھ لوں گی۔ شازیہ نے میرے لیے چائے بناتی تھی، وہ ہمیشہ میرا بہت خیال رکھتی۔ میں اسے منع کرتی تھی کہ وہ گھر کے کاموں پر زیادہ توجہ نہیں دے بلکہ اپنی پڑھائی پر توجہ دے۔ میں چاہتی تھی کہ میرے دونوں بہن بھائی بہت پڑھ لکھ جائیں، کسی کے محتاج نہ رہیں، معاشرے میں ان کی بہت عزت ہو، کیونکہ اتنا تو میں جان چکی تھی کہ معاشرے میں اس کی عزت کی جاتی ہے جس کے پاس دولت ہوتی ہے۔ ابا بہت محنتی انسان تھے، لیکن جتنے محنتی تھے اتنے ہی ایماندار بھی۔ ایک انٹوں کی بھٹی پر منشی کا کام کرتے تھے۔ معمولی سی تنخواہ میں بہت مشکل سے گزر بسر ہوتی، لیکن وہ اس پر بھی بہت ہوش تھے۔ بھٹی کا مالک ابا پر آنکھیں بند کر کے اعتماد کرتا، کیونکہ ابا نے کبھی چھوٹی سے چھوٹی رقم کی بھی ہیرا پھیری نہیں کی تھی۔ ہم چاہے جتنی بھی مشکل میں ہوتے، ابا کسی سے قرض یا ادھار لینا کبھی پسند نہیں کرتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ان کی آمدن بہت کم ہے، وہ قرض لی ہوئی رقم واپس نہیں کر سکیں گے۔ لیکن وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کتنا بڑا امتحان رکھا ہوا ہے۔ آج تو جواد اکیڈمی بھی نہیں گیا تھا، شام ہو چکی تھی۔ اپنے کمرے سے باہر بھی نہیں نکلا تو اس کے کمرے کے دروازے پر دستک دیتی ہوئی اندر داخل ہوئی۔ وہ بیڈ سے ٹیک لگائے آنکھیں بند کیے لیٹا تھا۔ مجھے دیکھ کر جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گیا اور زبردستی مسکرانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، آئیے آئیے آپی، بیٹھیے، تشریف رکھیں۔ جمعے کا دن ہی ہوتا ہے جب آپ کو کچھ فرصت مل جاتی ہے۔ اس کے قریب میں بیڈ پر بیٹھ گئی اور مسکراتے ہوئے کہا، یہ تو تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، اتوار کے دن میں چھٹی تو کرتی ہوں لیکن دکان بند کر دیتی ہوں، لیکن تب بازار میں سامان لینے کے لیے ہم چلے جاتے ہیں۔
आधा दिन तो बाजार में ही गुजर जाता है, इसीलिए उस रोज़ छुट्टी का पता ही नहीं चलता। मैं जानबूझकर उसे बातों में उलझा रही थी। कुछ देर तक मैं उसके साथ इधर उधर की बातें करती रही। फिर मैंने संजीदा लहजे से कहा, तुम जानते हो कि अम्मी अब्बा तुम्हारी वजह से कितने परेशान हैं? ये सुनते ही वो हैरत से मेरी तरफ देखने लगा और हैरान होते हुए कहने लगा, मैंने ऐसा क्या कर दिया कि दोनों मेरी वजह से परेशान हो गए? मैं तो हमेशा कोशिश करता हूँ कि मेरी वजह से उन्हें या घर में किसी को भी कोई परेशानी नहीं हो। वो सच में बहुत परेशान हो गया। उसके चेहरे की तरफ देखते हुए मैंने प्यार भरे लहजे से कहा, जब तुम हर वक्त खोए और खामोश रहते हो, किसी से कोई बात नहीं करते, तो वो तो तुम्हें देखकर परेशान ही होंगे ना। मेरी बात पर उसने लंबा सांस लेते हुए दोबारा बेड से टेक लगा दी और फिर नरम लहजे से कहा, आपसे या अम्मी से किसने कह दिया कि मैं परेशान हूँ? मुझे कोई मसला नहीं है। उसका लहजा उसका साथ नहीं दे रहा था। एक तंजिया मुस्कुराहट के साथ मैंने उसकी तरफ देखते हुए कहा, तुम शायद भूल रहे हो कि तुम हम सबसे छोटे हो। अपनी दिली कैफियत नहीं छुपा सकते। कम से कम मुझसे तो झूठ मत बोलो। वो कुछ देर सोचता रहा, फिर इंतहाई बेबस लहजे से कहा, कुछ रोज़ पहले मेरी चंद लड़कों से लड़ाई हो गई थी, जिसकी वजह से अब वो मुझे रोज़ तंग करते हैं, आवाज़ें कसते और बुरा भला कहते हैं। मैंने उन्हें बहुत बार समझाने की कोशिश की है कि ये सब गलत है, ऐसा मत करें, जिस पर उन्होंने मुझे धमकी दी कि वो बहुत जल्द मुझसे बदला लेंगे और बदले के तौर पर उन्होंने आपकी दुकान के मालिक से बात की है ताकि वो हमसे दुकान खाली करवा ले। जवाद इंतहाई दुख और बेबसी से मुझे तफसील बता रहा था, जिसे सुनकर मैं हैरान होने के साथ साथ परेशान भी थी। मैंने जवाद को तसल्ली देते हुए कहा कि हमारी दुकान का मालिक बहुत अच्छा इंसान है। तुम देख लो, उसने कभी दुकान में झांक कर भी नहीं देखा कि हमने दुकान को कैसा रखा हुआ है, इसलिए तुम परेशान मत हो। मालिक तुम्हारे उन आवारा क्लास फेलोज की बात नहीं सुनेगा। मेरी इस बात पर जवाद ने इंतहाई बेबसी से मेरी तरफ देखते हुए कहा, आपको गलत फहमी हुई है कि वो बहुत अच्छा इंसान है, क्योंकि उसने मुझे कुछ रोज़ पहले बुलाया था और यही कहा था कि मैं औरतों का बहुत एहतराम करता हूँ, इसलिए तुम्हारी बहन की दुकान के पास नहीं गया। आप जल्द से ये दुकान फारिग कर दें। अब हैरान और परेशान होने की बारी मेरी थी, क्योंकि मैं सोच भी नहीं सकती थी कि कभी हमसे दुकान भी खाली करवाई जाएगी। हमारा अच्छा भला कारोबार चल रहा था। अब तो मैं बहुत परेशान हो गई। मैंने दिल ही दिल में फ़ैसला कर लिया था कि मैं खुद ही दुकान के मालिक से बात कर लूँगी। मुझे यकीन था कि मेरी बात उसे समझ भी आ जाएगी, इसलिए मैंने जवाद को समझाते हुए कहा, तुमने बिल्कुल फ़िक्र नहीं करनी, सब ठीक हो जाएगा, मैं खुद इस मसले को हल कर लूँगी। उसने खामोशी से मेरी तरफ देखते हुए सर हिला दिया, लेकिन शायद उसे यकीन था कि मैं कुछ नहीं कर सकूँगी। मैंने अम्मी अब्बा को सच नहीं बताया, सिर्फ इतना कहा कि वो पढ़ाई की वजह से परेशान है। वो चाहता है कि वो बहुत अच्छी पोजीशन से पास हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ तो वो सोचकर परेशान होता है। जिस पर अम्मी अब्बा दोनों हंसने लगे। अम्मी ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, जवाद शुरू से ही ऐसा है, छोटी सी बात पर परेशान हो जाता था। हमें हमारा बच्चा चाहिए बिल्कुल सेहतमंद, हंसता मुस्कुराता हुआ, और अल्लाह ताला ने जो उसके नसीब में कामयाबियाँ लिखी हैं वो भी ज़रूर मिलेंगी उसे। समझाओ उसे कि परेशान मत हो। मैं भी इस कदर परेशान थी कि अम्मी अब्बा के पास से उठकर सहन में आ गई। मैं नहीं चाहती थी कि उन्हें मेरे चेहरे की परेशानी दिखाई दे और वो जवाद को भूलकर मेरी वजह से परेशान हो जाए। मैं बाहर सहन में आकर चारपाई पर बैठ गई। शाम अब अंधेरे में तब्दील हो रही थी। मैं खामोशी से सर झुकाए बैठी रही, जो सोच रही थी कि अब क्या होगा। अगर मालिक दुकान ने हमसे दुकान खाली करवा ली तो फिर क्या करेंगे। अभी बहुत मुश्किल से कारोबार सेट हुआ था। हालात इस काबिल हुए थे कि हम 3 वक्त की रोटी खाने लगे। अम्मी अब्बा की दवाएं पूरी हो रही थी। उस पर मैं जितना अल्लाह का शुक्र अदा करती कम था, लेकिन अब ऐसे लग रहा था कि हालात पहले से ख़राब हो जाएंगे। घर के मेन दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनाई दी। जवाद कमरे में था, इसीलिए मैं उठकर दरवाजे पर गई। दरवाज़ा खोला तो वाटरमैन को देखकर मेरी आंखें हैरत से फटी रह गई, क्योंकि मैं तो उसके बारे में कुछ नहीं जानती थी, सिवाय इसके कि वो एक गरीब आदमी और दुकान पर मुफ्त खाना खाने आता है। वो मेरे घर तक कैसे आया? मैंने हैरान होते उससे पूछा कि मेरे घर तक कैसे आ गए। मेरे हैरान होने को उसने खातिर में नहीं लाया और एक पिंजरा मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा, ये मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ, इससे तुम्हें बहुत फ़ायदा होगा। मैंने हैरान होते उससे पूछा कि ये क्या है, क्योंकि अंधेरे में मुझे ये तो दिखाई दे रहा था कि एक छोटा सा पिंजरा है, लेकिन वो मुझे क्यों दे रहा था, ये बहुत हैरान कुन था।
اس نے تیز لہجے سے کہا، اسے پکڑ لو، میں نے تم سے کہا نا کہ تمہیں فائدہ ہوگا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے ہاتھ بڑھا کر پنجرا پکڑ لیا۔ میں نے اسے پکڑا تو احساس ہوا کہ پنجرے میں کوئی پرندہ بھی موجود ہے۔ قریب سے دیکھنے پر مجھے دکھائی دیا کہ ایک کبوتر پنجرے میں بند ہے۔ میں نے واٹر مین کی طرف دیکھتے ہوئے حیرت سے کہا، یہ کبوتر تم مجھے کیوں دے رہے ہو؟ مجھے پرندے پالنے کا شوق نہیں ہے۔ لیکن وہ جا چکا تھا۔ میں حیرت سے گلی میں ادھر ادھر جھانک کر دیکھنے لگی، لیکن وہ تو مجھے کہیں دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ پلک جھپکتے ہی غائب ہو گیا۔ عجیب آدمی تھا۔ مجھے نہ تو جانور پالنے کا شوق تھا نہ پرندے، لیکن وہ کبوتر میرے حوالے کر کے نہ جانے کہاں چلا گیا۔ مجھے اس عجیب آدمی پر غصہ آ رہا تھا۔ میرے ذہن میں خیال آیا کہ شاید وہ غریب ہے، کھانا پورا نہیں کر سکتا، اس پرندے کو کھانا کھلانا ممکن نہیں ہوگا، اسی لیے میرے حوالے کر گیا۔ میں پنجرا لے کر آئی تو امی اور ابا جو برآمدے میں لیٹے تھے دیکھ کر بہت حیران ہوئے۔ ابا نے حیرانت ہوئے مجھ سے پوچھا، یہ کبوتر کہاں سے لائی ہو؟ تمہیں کب سے پرندے پالنے کا شوق ہوا؟ میں نے مسکرا کر جواب دیا، میری دکان پر ایک آدمی آتا ہے، بہت غریب ہے، اسے کبھی کبھی مفت میں کھانا کھلاتی ہوں، وہی دروازے پر آیا تھا اور کبوتر دے کر چلا گیا۔ اس بات پر امی ابا دونوں ہنسنے لگے۔ امی نے ہنستے ہوئے کہا، جو تم اسے مفت میں کھانا کھلاتی ہو اس کے بدلے میں یہ کبوتر اس نے دے دیا تاکہ تم اس سے کبھی کھانے کے پیسے نہ مانگو۔ ہنستے ہوئے میں نے وہ پنجرا برآمدے کے کونے میں رکھ دیا۔ شازیہ تو کبوتر دیکھ کر خوش ہوئی۔ عجیب سا کبوتر تھا، سر جھکائے بیٹھا تھا، ایک بار بھی اس کو گردن اٹھائے ہوئے نہیں دیکھا۔ اس کے پنجرے میں 2 ہی چھوٹے چھوٹے برتن رکھے تھے جس میں دانے اور پانی رکھ دیے۔ امی صبح سویرے ہی صحن میں پرندوں کو دانہ ڈالا کرتی تھی، اسی لیے دانے ہمارے گھر میں موجود تھے، لیکن وہ کبوتر تو دانوں کی طرف دیکھ ہی نہیں رہا تھا۔ میں نے اسے پیار سے پچکارتے ہوئے چٹکی بجا کر اپنی طرف متوجہ کیا۔ ایک لمحے کے لیے اس نے سر اٹھا کر میری طرف دیکھا تو میں چونک گئی، کیونکہ اس کبوتر کی شکل کچھ عجیب تھی۔ میں تو خوف زدہ ہو گئی تھی کہ نہ جانے وہ عجیب پاگل آدمی اس کبوتر کو یہاں کیوں چھوڑ گیا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ کل اگر وہ میری دکان پر آیا تو اسے کہوں گی کہ اپنا کبوتر واپس لے جائے۔ مجھے ایسے خوفناک شکل کے کبوتر پالنے کا کوئی شوق نہیں۔ وقفے وقفے سے اس کبوتر کی عجیب و غریب شکل میری نگاہوں میں آ جاتی اور مجھ پر خوف طاری ہو جاتا۔ میں سارا دن دکان پر واٹر مین کا انتظار کرتی رہی، لیکن وہ نہیں آیا۔ آج نہ جانے کیوں میں واٹر مین کے متعلق زیادہ سوچ رہی تھی۔ دکھنے میں تو ایک اچھا خاصا سمجھدار اور سلجھا ہوا دکھائی دیتا، بلکہ میں تو اسے آدمی آدمی کہتی۔ اس کی عمر زیادہ سے زیادہ 40 سال ہوگی، یا ہو سکتا ہے اس سے کم 35 سال کا بھی ہو، کیونکہ دکھنے میں وہ بہت نوجوان اور صحت مند دکھائی دیتا۔ بلا شبہ وہ ایک خوبصورت جوان آدمی تھا، لیکن میں تو گھریلو معاملات کی وجہ سے اتنی پریشان تھی کہ کبھی توجہ ہی نہیں دی۔ دکان بند کرنے کے وقت تک میں لاشعوری طور پر واٹر مین کا انتظار کرتی رہی، لیکن وہ نہیں آیا۔ رات کو ہم سب برآمدے میں سو رہے تھے۔ کبوتر کا پنجرا بھی برآمدے کے کونے میں رکھا ہوا تھا۔ میں نے اسے ایک ٹیبل پر رکھ دیا تاکہ بلی سے بچ جائے۔ نہ جانے رات کا کیا وقت تھا جب میری آنکھ کھل گئی۔ میں اٹھ کر بستر پر بیٹھی، جب اچانک میری نظر اس پنجرے پر پڑی تو خوف سے میرا منہ کھل گیا، کیونکہ پنجرا اس وقت اتنا بڑا دکھائی دے رہا تھا جیسے ایک چھوٹے سائز کا کمرہ ہو۔ کبوتر کی موجودگی کا احساس ہو رہا تھا، لیکن وہ کبوتر بھی اب چھوٹا نہیں تھا بلکہ بہت بڑا دکھائی دے رہا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کبوتر ہے یا کچھ اور۔ یہ خوفناک منظر دیکھ کر میں چیخنے لگی۔ امی ابا جواد سب جاگ اٹھے۔ جواد نے جلدی سے لائٹ آن کر دی، لیکن سب کچھ پہلے جیسا تھا۔ پنجرے میں کبوتر اب سر جھکائے بیٹھا تھا۔ امی نے میری طرف دیکھا اور کہا، تم نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ لیا ہے؟ ایک لمبا سانس خارج کرتے میں نے گردن ہلا دی، لیکن میں بہت خوف زدہ ہو گئی۔ اگلے روز دکان کھولی تھی کہ مالک مکان دکان پر آ گیا۔ انتہائی غصے سے کہنے لگا، میں نے تمہارے بھائی کو بھی پیغام بھیجا تھا، بلکہ اسے اپنے پاس بلایا تھا کہ دکان خالی کروا دو۔ میں نے دکان میں خود کاروبار کرنا ہے۔ میں نے مالک دکان کی منت کرتے ہوئے کہا، اس چھوٹی سی دکان کا آپ کیا کریں گے؟ اس میں تو آپ کوئی کاروبار نہیں کر سکتے۔ مہربانی کر کے یہ دکان خالی نہ کروائے، ہم بہت غریب ہیں، اسی دکان سے گھر چل رہا ہے۔ لیکن اس نے مجھے دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر دکان خالی نہیں کی تو میں خود سارا سامان اٹھا کر باہر پھینکوں گا۔ اسی وقت جواد دکان پر آ گیا۔ میں یہی چاہتی تھی کہ جواد خاموش رہے، لیکن مالک کے غلط رویے پر جواد بھی غصے میں آ گیا، کیونکہ وہ تو آرام سے بات ہی نہیں کر رہا تھا، بات بات پر جواد کے ساتھ الجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے دونوں میں ہاتھا پائی شروع ہو گئی اور پھر چند نوجوان لڑکے نہ جانے کہاں سے آ گئے۔
सब मिलकर जवाद को मारने लगे। मेरी चीखों पुकार पर उनका कोई असर नहीं हो रहा था। आसपास के दुकानदारों ने मिलकर जवाद को छुड़वाया, लेकिन इस दौरान वो अच्छा खासा जख्मी हो चुका था। मैंने दुकान के मालिक की तरफ देखते हुए कहा, एक बात याद रखना, मैं दुकान खाली करूं या नहीं करूं, लेकिन तुम मेरा कारोबार तबाह करने की कोशिश कर रहे हो। इस सिलसिले में कानून की मदद लूंगी, तुम्हें माफ़ नहीं करूंगी। कानून के नाम पर वह हंसते हुए चला गया, लेकिन जाने से पहले उसने मुझे धमकी दी कि अगर मैंने दुकान नहीं खाली की तो हमारे घर को आग लगा देगा, जिस पर मैंने उसे दावत दे दी कि अगर उसमें हिम्मत है तो हमारे घर को आग लगा दे, लेकिन ये दुकान खाली नहीं करूंगी जब तक मुआहिदा पूरा नहीं हो जाता। न जाने मुझ में इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई। मैंने भी दुकान के मालिक की आंखों में आंखें डालकर उसे ललकारा। करीब के चंद दुकानदार जवाद को डॉक्टर के पास ले गए, उसके जख्मों की मरहम पट्टी कर दी। मुझे जवाद को देखकर बहुत तकलीफ हो रही थी। अम्मी और अब्बा भी उसे जख्मी देखकर परेशान हो गए। अब हम अम्मी और अब्बा से मज़ीद कुछ नहीं छुपा सकते थे, इसीलिए सब कुछ सच बता दिया तो वो परेशान हो गए। जवाद तो सुन ही नहीं रहा था, बार बार एक ही बात कह रहा था कि वो शैतान लोग रात को ज़रूर हमला करेंगे, लेकिन मुझे यकीन था कि वो ऐसा नहीं करने वाले। आधी रात का वक्त था जब अचानक से जवाद उठकर बैठ गया। मुझे जगाते हुए कहा, उठकर बैठ जाओ, देख लो कि वो आ गए हैं। अब वो हमारे घर को आग लगा देंगे, हम सब जिंदा जल जाएंगे। ये सुनते ही मैं उठकर बैठ गई। अंधेरे में भी पेट्रोल की बू आने लगी। इसका मतलब था कि वो हमारे घर पर पेट्रोल छिड़क रहे हैं। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि इस मुश्किल में क्या करूं। इतना तो मैं जानती थी कि पुलिस हरगिज़ हमारी मदद नहीं करेगी, क्योंकि पुलिस हमेशा उसका साथ देती है जो ताकतवर होता है। उस परेशानी के आलम में मुझे वो अंगूठी याद आई जो वाटरमैन ने मुझे दी थी। मैंने उस अंगूठी को अपने मुंह के सामने किया और वाटरमैन को पुकारने लगी। पलक झपकने में वो मेरे सामने खड़ा था। मुझे कुछ नहीं पता कि उसने क्या किया। हर तरफ चीखों पुकार की आवाज़ें सुनाई देने लगी। न जाने वो कितने लोग थे जिन्हें वाटरमैन ने मार कर भगा दिया। चीखों की आवाज़ पर मोहल्ले के लोग भी इकट्ठे हो गए। अब वो भी वाटरमैन के साथ मिलकर आने वाले हमलावरों को मार रहे थे। कुछ देर बाद वाटरमैन मेरी तरफ खड़ा था। मैंने उसे देखते हुए पूछा, तुम इंसान हो या कोई दूसरी मखलूक, इतनी जल्दी सबको भगा दिया? मुझे तो तुम्हारी संगूठी पर बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा था। जिस पर उसने संजीदगी से कहा, आज के बाद जब भी तुम्हें कोई मसला हो तुमने मुझे ही पुकारना है, मैं तुम्हें मुसीबत में अकेला नहीं छोड़ूंगा। ये कहकर वो दरवाजे की तरफ बढ़ गया। अगले रोज़ मैं दुकान पर गई तो कुछ ही देर बाद दुकान का मालिक आ गया। हाथ जोड़कर मुझसे अपने रवैये की माफ़ी मांगी और मुझसे कहा कि मैं जब तक चाहूँ इस दुकान को इस्तेमाल कर सकती हूँ। मुझे मालिक मकान के रवैये पर भी बहुत हैरत हो रही थी। वाटरमैन आया तो आज बहुत बदला दिखाई दे रहा था। मैंने उसके सामने दाल चावल रखे तो वह हंसते हुए कहने लगा, एक प्लेट दाल और चावल से मेरा पेट नहीं भरता, लेकिन फिर भी तुम्हारे पास आ जाता हूँ क्योंकि ये बहुत मज़ेदार होते हैं। मैंने उसकी तरफ देखते हुए कहा, अगर तुम्हें इससे ज़्यादा खाने होते हैं तो खा लिया करो, मैं तुम्हें रोकती तो नहीं हूँ। सर उठाकर उसने मेरे चेहरे की तरफ देखा और हंसते हुए कहा, अगर तुम इजाज़त दो तो मैं ये सारी दाल चावल खा सकता हूँ। मैंने मुस्कुराते हुए पूछा, क्यों? तुम इंसान नहीं बल्कि कोई जिन्न हो जो इतना ज़्यादा खाना खा जाओगे? उसने मेरी तरफ देखते हुए कहा, क्या तुम बहुत मासूम हो? अपनी दुनिया में मगन किसी बात की खबर नहीं? अब तक तुम्हें इस बात का अंदाज़ा नहीं हुआ कि मैं इंसान नहीं बल्कि सच में जिन ज़्यादा हूँ। मैं पहली बार तुम्हारी दुकान पर आया जब तो बहुत भूखा था, क्योंकि मैं कोहे काफ से आया था। भूख और प्यास से मेरी बुरी हालत हो रही थी। ऐसे वक्त में तुमने ही मुझे खाना खिलाया, बल्कि उसके बाद तुमने कई बार मुझे खाना खिलाया। उसके लिए मैं तुम्हारा एहसानमंद रहूँगा। मुझे उसकी बातों पर बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा था। मैंने हंसते हुए पूछा, अगर तुम जिनजाद हो तो फिर यहाँ क्या कर रहे हो? अपने कबीले से क्यों आए हो? उसने संजीदगी से जवाब दिया, मैं बहुत खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहा था। न जाने क्यों इंसानों की बस्ती देखने का शौक़ था, लेकिन अम्मी अब्बा इस बात की इजाज़त न देते। इसीलिए एक रोज़ चुपके से भाग आया ताकि दुनिया की सैर कर सकूं। लेकिन यहाँ पर इंसान के रूप में मैं तुम्हारे सामने आता था ताकि मुझे देखकर तुम डर न जाओ। मैं उसकी बात पर यकीन नहीं कर रही थी कि अचानक वो मेरी निगाहों के सामने से गायब हो गया और फिर हंसते हुए बोला, अब तो तुम्हें यकीन आ गया कि मैं इंसान नहीं हूँ, सच कह रहा हूँ कि एक जिन ज़्यादा हूँ। मैं हैरत से उस कुर्सी की तरफ देख रही थी जहाँ वो कुछ देर पहले बैठा था और अब गायब हो गया। देखते ही देखते एक बार फिर मुझे दिखाई देने लगा।
میرے پاس یقین نہ کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ تم تو بہت اچھے ہو، تم نے میری بہت مدد کی، ایسا تو کوئی انسان نہیں کرتا، میں نے اس کا شکریہ ادا کرتے کہا۔ تم بھی بہت اچھی اور کھلے دل کی مالک ہو، تم نے مجھے بالکل فری کھانا کھلا دیا، حالانکہ تمہیں ہر وقت گھر کا خرچہ پورا کرنے کے لیے رقم کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، یہ تو اللہ تعالیٰ ہے جو ہماری مدد کرتا ہے، ایک پلیٹ دال چاول سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا، پھر میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں اپنی دنیا میں واپس جا رہا ہوں کیونکہ میرے والدین میری وجہ سے پریشان ہوں گے۔ وہ کبوتر بھی ساتھ لے جاؤں گا کیونکہ وہ بھی انسان نہیں بلکہ جن زادہ ہے، اسے میرے والدین نے میری تلاش میں بھیجا تھا، لیکن مجھے اس کی آمد کا پتہ چل گیا، اس لیے میں نے اسے قید کر لیا تاکہ مجھے اپنے ساتھ نہ لے جا سکے۔ میرا بہت بہترین دوست ہے، مجھ سے ناراض ہے، لیکن میں اسے اپنے ساتھ لے جا کر اسے راضی کر لوں گا۔ اس کی یہ بات سن کر میں نے انتہائی غصے سے اس کی طرف دیکھا اور کہا، تمہیں ذرا بھی احساس نہیں؟ تم نے جن کو ہمارے گھر بھیج دیا، وہ ہمیں کوئی نقصان پہنچا سکتا تھا؟ جس پر واٹر مین ہنسنے لگا اور ہنستے ہوئے کہا، وہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاتا کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ تم نے میرے ساتھ بہت نیکی کی ہے، لیکن میں جانے سے پہلے تمہیں تحفہ دے کر جا رہا ہوں جو ہر مشکل میں تمہارا ساتھ دے گا۔ ایک چھوٹا سا بیگ اس نے میری طرف بڑھایا، پھر میری کچھ سنے بغیر ہی غائب ہو گیا۔ اس کے دیے ہوئے تحفے کو دیکھ کر میری آنکھیں کھل گئی، سونے کے زیورات اور رقم تھی۔ اس نے جو کھانا میری دکان سے کھایا تھا اس کی قیمت سود سمیت واپس کر دی۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ مجھے اتنا قیمتی تحفہ دے کر جائے گا جس نے سچ میں میری زندگی بدل دی۔ میں نے تو انسانیت کے ناطے اس کی مدد کی تھی۔ سچ کہتے ہیں نیکی کبھی ضائع نہیں جاتی، اللہ تعالیٰ کے لیے نیکی کرنی چاہیے، اس کا اجر بھی اللہ تعالیٰ ہی دیتے ہیں۔